چاہیے جو ابھی اللہ مغفرت کرے جنرل سرفراز کو. دو خبریں ہیں, ایک تو امریکن ایمبیسی سے آیا ہے, اپالوجائزڈ بائی مسٹیک دا ٹیکٹیکل ڈرون ٹارگیٹڈ دس ہیلی کاپٹر. دوسرا براس سے آتا ہے, بلوچ راج ہے آج ہوئے سنگت, وہ کہتے ہم نے مارا ہے. اب کس نے مارا ہے؟ اب تو پھر ظاہر ہے تیسری طرف بھی انسان کا سوچ جاتا ہے, چوتھی طرف بھی جاتا ہے, ادھر ادھر جاتا ہے.